الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اے اللہ ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. فیصل آباد والا آپ کا مسیحا آپ کے درمیان موجود ہے، اس کی کال پہ لبیک کہتے ہو، آواز نہیں آئی پھر سے بتاؤ، عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو، کھڑے ہو، عمران خان کے ساتھ آزادی کی جنگ لڑو گے، اپنی جان دو گے، اپنی اولاد قربان کرو گے، عمران خان کو کامیاب کرو گے، عمران خان کو پھر وزیر اعظم بناو گے. زندہ باد فیصل آباد. فیصل آباد غیرت مندوں کی دھرتی ہے، فیصل آباد کا مزدور، فیصل آباد کا کسان، فیصل آباد کا صنعت کار، فیصل آباد کے تمام لوگ، ہمیشہ انہوں نے حق کا ساتھ دیا اور پچھلے الیکشن میں یہاں سے تحریک انصاف کو فقید المثال کامیابی ملی، لیکن یہاں سے تین لوگوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑا. میرے دوستوں، میرے دوستوں، اگلے الیکشن میں وہ آپ کے پاس آئیں گے تو کیا کرو گے ان کے ساتھ؟ لوٹے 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 لوٹے. دوستو ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں، ان کا وزیر اعظم کہتا ہے کہ میں آٹے کے لیے، آٹا سستا کرنے کے لیے اپنے کپڑے بیچ دوں گا، اور ان کا جو وزیر داخلہ ہے وہ کہتا ہے کہ میری اجازت کے بغیر 20 بندے اکٹھے نہیں ہو سکتے. رانا ثناء اللہ یہ دیکھ لو، یہ دیکھو، فیصل آباد میں انسانوں کا سمندر ہے، سمندر ہے. دوستو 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 آج ثابت کیا آپ نے کہ آپ عمران خان کے سچے ساتھی ہو. میرے بھائیو، یہ آزادی کی جنگ جو عمران خان لڑ رہا ہے یہ اس کی اپنی ذات کے لیے نہیں ہے، یہ آپ کے لیے ہے، آپ کے بچوں کے لیے ہے. تو اس آزادی کی جنگ کے لیے تیار ہو، نکلو گے؟